يا ذاكرا أصحابكم متأدبا واعرف عظيم منازل الأصحاب هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد وبذاك قد مصوا من الوهاب. Episode 5. حضرت مرسد بن أبي مرسد غنوي سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے سن 12-13 ہجری بعد باست میں صحابہ کرام کو ہجرت الی المدینہ کی اجازت فرمائی تو اللہ کے ان پاک باز بندوں میں سے بیشتر نے محض رضائے الہی کی خاطر اپنے گھر بار اور مال و جائیداد کو چھوڑ کر وطن عزیز کو الوداع کہا اور 300 میل دور مدینہ منورہ میں سکونت اختیار کر لیا. جو پرستاران حق مکہ میں رہ گئے ان کو یا تو مشرکین نے زبردستی روک لیا تھا یا انہیں قید و بند میں ڈال دیا تھا. سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت کے بعد مدینہ منورہ کو اپنے خدم مبارک سے مشرف فرمایا تو چند سال تک اہل حق کو یہاں بھی حقیقی امن اور اطمینان قلب میسر نہ ہوا. صلح حدیبیہ تک مشرکین مکہ اور یہود نے انہیں زک پہنچانے میں کوئی کسر اٹھانا رکھی. اس پر آشوب دور میں بھی رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ان جان نثاروں کو کسی وقت بھی فراموش نہ کیا جو مشرکین مکہ کے پنجہ ستم میں گرفتار تھے اور قید و بند کی سختیاں جھیل رہے تھے. حضور وقتاً فوقتاً بعض مہاجر جانبازوں کو مکہ معظمہ روانہ فرماتے رہتے تھے تاکہ وہ چھپ چھپا کر مسلمان قیدیوں کو کفار کی قید محن سے نکال کر مدینہ لے آئیں. ان مہاجر جانبازوں میں ایک وجیہ اور خوبرو نوجوان اس کٹھن کام میں ہمیشہ بڑھ چڑھ کر حصہ لیتے تھے. ارباب سیر کا بیان ہے کہ یہ قوی اور بہادر نوجوان کئی مرتبہ مکہ گئے اور اپنی جان پر کھیل کر کسی نہ کسی مسلمان اسیر کو ضرور چھڑا لائے. ہر مرتبہ جب وہ اپنی مہم سے کامیاب واپس آتے تو حضور پرنور اظہار مسرت فرماتے اور انہیں دعائے خیر سے نوازتے. یہ بہادر نوجوان جنہوں نے مظلوم مسلمانوں کو مشرکین کے پنجے ستم سے چھڑانے کے لیے اپنی جان وقف کر رکھی تھی اور یوں سرور کونین فقر معجدات صلی اللہ علیہ وسلم کے مرید لطف و کرم بن گئے تھے، مرسد بن ابی مرسد غنوی تھے. حضرت مرسد بن ابی مرسد کا تعلق بنو مذر یا قیس اعلان سے تھا اور ان کا خاندان مکہ میں با اختلاف روایت بنو ہاشم یا بنو مطلب کا حلیف تھا. نسب نامہ یہ ہے: مرسد بن ابی مرسد کناز بن حسین بن یربو بن جہینہ بن سعد بن طریف بن خرشہ بن عبید بن سعد بن عوف بن کعب بن جلان بن غنم بن یحییٰ بن یاسر بن سعد بن خیس اعلان بن مذر. حضرت مرسد کے والد کناز بن حسین، جو تاریخ میں اپنی کنیت ابی مرسد سے مشہور ہیں، بڑے نیک فطرت آدمی تھے. ایک روایت کے مطابق وہ عام رسول سیدنا حضرت امیر حمزہ بن عبد المطلب کے حلیف تھے. اس طرح ان کو سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان سے نسبت حاصل ہو گئی تھی. وہ دعوت حق کے ابتدائی زمانے میں نعمت ایمان سے بہراور ہو گئے اور ساتھ ہی ان کے نوجوان فرزند سعید مرسد بھی سعادت اندوز اسلام ہو گئے. یوں دونوں باپ بیٹے سابقون الاولون کی مقدس جماعت کی صف میں آ گئے. مرسد اپنے قبیلے کے نہایت شیزور، بہادر اور باقی اور سجیلے نوجوان تھے. کشتی، تیغ زنی، شہ سواری اور خدر اندازی میں کمال درجے کی مہارت رکھتے تھے. قبول اسلام سے پہلے بڑے رنگین مزاج تھے اور مکہ کی ایک نہایت حسین اور خوش جمال طوائف اناخ سے راہ و رسم رکھتے تھے. لیکن
قبول اسلام کے ساتھ ہی انہوں نے عناق سے تمام تعلقات منقطع کر لیے اور دوسرے جاہلی مشاغل سے بھی یکسر دستکش ہو گئے۔ اب وہ راہ حق کے ایک جانباز سپاہی تھے، ان کی زندگی کا ایک ایک لمحہ رضا الہی کے حصول کے لیے گزرتا تھا۔ صحابہ اکرام کو ہجرت الی المدینہ کا اذن ملا تو حضرت مرسد اور حضرت ابو مرسد دونوں ہجرت کر کے مدینہ منورہ آ گئے۔ حافظ ابن عبد البر نے الاستیاب میں لکھا ہے کہ ہجرت مدینہ کے چند ماہ بعد سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے مہاجرین اور انصار کے مابین عقد مواخات قائم کرایا تو حضرت ابو مرسد کو حضرت عبادہ بن سامت انصاری کا دینی بھائی بنایا اور حضرت مرسد کی مواخات حضرت عبادہ کے بھائی حضرت اوس بن سامت انصاری سے کرا دی۔ ہجرت کے ابتدائی دو تین سالوں میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ایما پر حضرت مرسد نے اپنے اسیر مسلمان بھائیوں کو چھڑانے کے لیے بڑی تگ و دو کی اور اس مقصد کے لیے کئی بار مکہ گئے۔ ایک مرتبہ اسی غرض سے مکہ مکرمہ پہنچے، چاندنی رات میں ایک گلی سے گزر رہے تھے کہ اناخ نے ان کو جاتے دیکھ لیا اور آواز دی، یہ رک گئے۔ اناخ نے بڑی گرم جوشی سے انہیں خوش آمدید کہا اور استدعا کی کہ میرے ساتھ چلو، وہیں رات کو آرام کرنا۔ حضرت مرسد نے فرمایا، اناخ تو کس خیال میں ہے؟ بحمدللہ اب میں مسلمان ہوں اور مسلمانوں کے لیے غیر عورتوں سے ملنا جلنا حرام ہے۔ اناخ نے اشوا اور ناز و کرشمے کے بہترین وار کیے لیکن مرسد پاکباز نے سب وار خالی کر دیے اور بے رخی اختیار کی۔ اس پر اناخ آتش زیرپا ہو گئی اور چلانے لگی کہ لوگو آؤ، تمہارا مجرم یہاں موجود ہے جو قیدیوں کو نکال لے جایا کرتا ہے۔ اس کی دہائی سن کر قریش کے 8 آدمیوں نے حضرت مرسد کا تعاقب کیا لیکن وہ ایک غار میں جا چکے۔ جب دشمن واپس چلے گئے تو یہ کچھ عرصہ سستا کر پھر مکہ گئے اور ایک لحیم و شہیم مسلمان قیدی کو زندان سے اپنے کندھے پر اٹھا کر نکال لائے اور بخیریت تمام مدینہ منورہ پہنچ گئے۔ بارگاہ رسالت میں حاضر ہوئے تو پہلے اپنی مہم کے تمام واقعات بیان کیے اور پھر التماس کی، یا رسول اللہ اگر آپ اجازت مرحمت فرمائیں تو میں اناخ سے نکاح کر لوں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت مرسد کی درخواست کا کوئی جواب نہ دیا اور وحی کا انتظار فرمانے لگے، یہاں تک کہ یہ آیت اتری، الزانی لا ینکح الا زانیہ او مشرکہ والزانیہ لا ینکحہا للزانی او مشرک وحرم ذلک علی المؤمنین۔ ترجمہ، زانی شخص کے لیے مناسب یہی ہے کہ وہ زانیہ یا مشرکہ سے نکاح کرے، اسی طرح زانیہ کے ساتھ زانی یا مشرک ہی کو نکاح کرنا موضوع ہے، لیکن مسلمانوں پر ایسا نکاح کرنا حرام قرار دیا گیا ہے۔ اس آیت کے نزول کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت مرسد کو بلا بھیجا، جب وہ حاضر ہوئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو یہ آیت سنا کر ارشاد فرمایا، تم اناخ سے نکاح نہ کرنا۔ حضرت مرسد نے ارشاد نبوی کے سامنے سر تسلیم خم کر دیا۔ غزوات کا آغاز ہوا تو حضرت مرسد سب سے پہلے غزوہ بدر رمضان 2 ہجری میں والہانہ ذوق و شوق سے شریک ہوئے اور خوب خوب داد شجاعت دی۔ مستدرک حاکم کی ایک روایت کے مطابق وہ اس غزوے میں سبل نامی گھوڑے پر سوار تھے اور حضور کے پہلو با پہلو اپنی تلوار کے جوہر دکھا رہے تھے۔ اگلے سال شوال 3 ہجری میں غزوہ احد پیش آیا تو حضرت مرسد اس میں بھی بڑے جوش اور جذبے کے ساتھ شریک ہوئے۔ سفر 4 ہجری میں بنو عذل و بنو خارا کے چند آدمیوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو کر درخواست کی کہ ہمارے ساتھ چند اہل علم صحابہ کو تعلیم دینے کے لیے روانہ فرمائیے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے چند صحابہ اکرام کو اس کام کے لیے منتخب فرمایا اور انہیں بنو عذل و خارا کے ساتھ روانہ فرما دیا۔ صحابہ کی اس مقدس جماعت میں حضرت مرسد بھی شامل تھے۔
اس جماعت کے راکین کی تعداد کے بارے میں مختلف روایتیں ہیں، بعض نے یہ تعداد 10 لکھی ہے، بعض نے 8 اور بعض نے 6۔ اسی طرح اس جماعت کے امیر کا نام بعض نے حضرت مرسد لکھا ہے اور بعض نے حضرت عاصم بن ثابت بن ابی اخلاح انصاری۔ بہر صورت جب یہ جماعت رجیہ کے مقام پر پہنچی جو مکہ اور اسفا کے درمیان حجاز کی جانب اسفان سے 8 میل کے فاصلے پہ واقع ہے، تو ازل اور خارا کے لوگوں نے غداری کی اور بنو حزیل کے 200 تیر اندازوں کو اس مختصر جماعت پر چڑھا لائے۔ حضرت مرسد، حضرت عاصم بن ثابت اور حضرت خالد بن بکر مردانہ وار مقابلہ کرتے ہوئے شہید ہو گئے۔ بعض روایتوں کے مطابق ان کے ساتھ 4 دوسرے صحابہ بھی اسی جگہ شہید ہوئے۔ 3 صحابہ حضرت خبیب بن عدی، حضرت زید بن بسنا اور حضرت عبداللہ بن طارق کو مشرکین نے گرفتار کر لیا۔ مر الزہران کے مقام پر حضرت عبداللہ بن طارق نے آگے چلنے سے انکار کر دیا، اس پر کفار نے انہیں پتھر مار مار کر شہید کر دیا۔ حضرت خبیب اور حضرت زید کو ان ظالموں نے مشرکین مکہ کے پاس فروخت کر دیا۔ انہوں نے اشہر حروم گزرنے کے بعد بدر اور احد کے مقتولوں کا بدلہ لینے کے لیے ان دونوں مردان حق کو سولی دے دی۔ حضرت مرسد ہجرت کے 3 ہی سال بعد رتبہ شہادت پر فائز ہو گئے، اس لیے ان کے فضل و کمال کے جوہر کھلنے نہ پائے، پھر بھی ان سے مروی کچھ احادیث کتب حدیث میں موجود ہیں۔ حضرت مرسد کے والد حضرت ابو مرسد نے نوجوان فرزند سعید کی شہادت پر کمال درجے کے صبر و تحمل کا مظاہرہ کیا۔ وہ بدر اور احد کے معرکوں میں پہلے ہی داد شجاعت دے چکے تھے، بعد میں جتنے غزوات پیش آئے ان میں پہلے سے 2 چند جوش کے ساتھ سرفروشی دکھائی۔ انہوں نے 66 برس کی عمر میں 12 ہجری میں بعہد خلافت حضرت ابو بکر صدیق وفات پائی رضی اللہ تعالی عنہ۔ نبی کے صحابہ